اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد۔ عزیز القدر سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص خدا کے اس گھر کی زیارت کے لیے یہاں آیا اور وہ بے حیائی اور شہوانی باتوں سے بچا رہا اور فسق و فجور میں بھی مبتلا نہیں رہا تو وہ پاک و صاف ہو کر اس طرح لوٹتا ہے جس طرح ماں کے پیٹ سے پاک و صاف پیدا ہوا تھا۔ بخاری و مسلم کی حدیث ہے۔ اللہ اکبر۔ حج کے آداب میں سے یہ بھی ہے کہ شاعر اللہ کا پورا احترام کیجیے۔ کسی روحانی اور معنوی حقیقت کو محسوس کرانے اور یاد دلانے کے لیے خدا نے جو چیز علامت کے طور پر مقرر فرمائی ہے اس کو شعیرہ کہتے ہیں۔ شاعر اس کی جمع ہے۔ جمع حج کے سلسلے کی ساری ہی چیزیں خدا پرستی کی کسی نہ کسی حقیقت کو محسوس کرانے کے لیے علامت کے طور پر مقرر کی گئی ہیں۔ ان سب کی تعظیم کیجیے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور اے مومنو، خدا پرستی کی نشانیوں کو بے حرمت نہ کرو، نہ حرمت کے ان مہینوں کی بے حرمتی کرو، اور نہ قربانی کے جانوروں پر دست درازی کرو، نہ ان جانوروں پر ہاتھ ڈالو جن کی گردنوں میں نظر خداوندی کی علامت کے طور پر پٹے پڑے ہو، اور نہ ان کے لوگوں کی راہ میں رکاوٹ ڈالو جو اپنے پروردگار کے فضل اور اس کی خوشنودی کی تلاش میں مکان محترم کعبے کی طرف جا رہے ہوں۔ سورہ مائدہ اور سورہ حج میں ہے، وَمَن يُعَظِّمُ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، اور جو خدا پرستی کی نشانیوں کا احترام کرے جو خدا نے مقرر کی ہیں تو یہ دلوں کے تقوی کی بات ہے۔ مکان حج ادا کرتے ہوئے انتہائی عجز و احتیاج، بے کسی اور بے بسی کا اظہار کیجیے کہ خدا کو بندے کی عاجزی اور درماندگی سب سے زیادہ پسند ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا، حاجی کون ہے؟ حاجی کون ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے بال پریشان ہوں اور میلا کچیلا ہو۔ احرام باندھنے کے بعد، ہر نماز کے بعد، ہر بلندی پر چڑھتے وقت اور ہر پستی کے طرف اترتے وقت اور ہر قافلے سے ملتے وقت، ہر صبح کی نیند سے بیدار ہو کر بلند آواز سے تلبیہ پڑھیے۔ تلبیہ یہ ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ مشکوٰۃ شریف کی حدیث۔ میں حاضر ہوں خدایا، میں حاضر ہوں خدایا، تیرا کوئی شریک نہیں۔ میں حاضر ہوں، بے شک ساری تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں، ساری بادشاہی تیری ہی ہے، تیرا کوئی شریک نہیں۔